अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी अच्छी हूँ। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश और आबाद रखे और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो ना अबान को अचानक से फ़ीवर आ गई थी लेट नाइट, तो मेरे पास दवा था, मैं पिला दी थी उसको। और फिर उसके बाद वो सो गया, आराम करा, लेकिन ना दूसरे दिन उसको वॉमिटिंग होने लगा, उल्टी ना 3-4 बार होने लगा। तो मैं थोड़ा घबरा गई थी, तो फिर मैं इसको डॉक्टर के पास भी ले गई थी। तो फिर डॉक्टर के दवा खाने के बाद इसको आराम मिल गया, क्योंकि अभी इसका पेपर भी स्टार्ट नहीं हुआ है। तो अल्लाह करे जल्दी से अच्छा हो जाए। आप सब भी दुआ कीजिएगा ताकि ना अपना पेपर, फाइनल पेपर है ना, तो दे सके। वैसे ज़्यादा कुछ नहीं लगा, दवा खाने के बाद माशाल्लाह से इसको आराम मिल गया। तो बस उसके बाद बच्चे लोग सो गए और हम लोग भी थोड़ी देर सोए, सो करके उठे तो सहरी का टाइम हो गया था। तो बस हम लोग यहाँ पे सहरी कर रहे थे। और ये जो सहरी है ना, मेरे आप ही के यहाँ का लास्ट सहरी है। उसके बाद मैं घर आ गई हूँ। अभी जो मैं वॉइस ओवर दे रही हूँ ना, मैं अपने घर से दे रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत ठीक है, अब मैं काम कर लूँगी इंशाल्लाह। ज़्यादा काम तो रहता नहीं है, थोड़ा बहुत रहता है, तो थोड़ा बहुत मैं कर लेती हूँ। ज़्यादा इसलिए नहीं करती हूँ ना, ज़्यादा काम करने से थकावट हो जाती है, थक जाते हैं, इसलिए बस, और कोई रीज़न नहीं है। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह मैं अच्छी हूँ। आप सब दुआ कीजिएगा, रमज़ान का महीना है, कि अल्लाह ताला मुझे जल्द से जल्द सेहत याब कर दे और पूरी तरह से सेहत याब कर दे। से अच्छी हूँ और सेहत कामिल अता फ़रमाए। ओके जी, फिर यहाँ पे फ़जर की नमाज़ वमाज़ पढ़े हम लोग, नमाज़ पढ़ के जो भी अज़कार वगैरह था वो पढ़े। फिर नेक्स्ट डे हो गया, तो यहाँ पे मैं कपड़ा प्रेस कर रही थी और मैं सोची कि आज ये वाला ड्रेस पहन लेते हैं। तो बस कपड़ा वपड़ा प्रेस किए, शावर लेकर के आई। उसके बाद ज़ोहर का टाइम हो गया था। तो बस आप ही के यहाँ मैं सोच ही रही थी कि पहला अशरा जो था ना, 1 हफ़्ता रहूँगी या बहुत ज़्यादा रहूँगी, तो पहला अशरा ख़त्म करके फिर इंशाअल्लाह ताला अपने घर आ जाऊँगी। और फिर अभी भी आने वाले 1-2 दिन में वो भी आएँगे इंशाअल्लाह ताला। तो बस आप ही के घर से अपने घर आ गई थी, थोड़ा बहुत जो काम था वो निपटाई थी। और आप नेक्स्ट व्लॉग देखेंगे, जो भाई के यहाँ मेरा दावत था, मतलब हम लोग का, आप ही लोग का और हम लोग का ना, भाई इफ्तार पार्टी किया था तो हम लोग को दावत दिया था। तो वो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट व्लॉग में वो इफ्तार पार्टी वाला अपलोड करूँगी। तो उसके बाद फिर आज जुमा का दिन था, तो मैं सोची कि थोड़ा ये भी पढ़ लेते हैं, सूरह कहफ पढ़ लेते हैं। जुमा को सूरह कहफ पढ़ना मस्ट है, हर एक मोमिन को, हर मुसलमान को पढ़ना चाहिए। बहुत अफ़ज़ल है और ज़रूर पढ़ा करें जुमा के दिन सूरह कहफ। तो बस सूरह कहफ वगैरह पढ़ी मैं। उसके बाद फिर किचन में जाने का टाइम हो जाता है 3 साढ़े 3 बजे। आप ही जाती है तो आप ही के साथ जा कर के थोड़ा बहुत हेल्प कर देती हूँ, क्योंकि अभी आप ही की भी तबीयत ठीक नहीं है। आप ही को ना फ़ीवर आ गया है, 2 दिन से उनकी तबीयत, सर में बहुत दर्द है, सर्दी और फ़ीवर। अभी तो मौसम चला हुआ है, ज़्यादातर लोग बीमार हैं। ओके जी, खैर टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज मेरा टॉपिक ये है कि रोज़ा रखने से हमें क्या फ़ायदा होता है, हमें कितनी बीमारियों से निजात मिलती है। तो जो रोज़ा हम रखते हैं ना, इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। अगर आप जान जाएंगे कि इसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं, तो आपका दिल करेगा कि हम हमेशा रोज़ा रहें। और रमज़ान का जो फ़र्ज़ रोज़ा, उसको तो बिल्कुल भी ना छोड़ें। बहुत सारे हट्टे कट्टे लोग भी ना फ़र्ज़ रोज़ा रमज़ान का छोड़ देते हैं। खैर उसके लिए दुआ है कि अल्लाह ताला उन लोग को हिदायत दे और वो लोग रोज़ा रखें। बहुत सारे लोग नहीं रखते हैं, खैर अल्लाह हिदायत दे तो उन लोग भी रखेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो रोज़ा रखने के बहुत फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा ये है कि हमारा जो रोज़ा जो हम 30 दिन रखते हैं ना साल में, तो उससे क्या होता है ना, हमारा बॉडी जो है ना, पूरे साल के लिए ना, पूरे साल के लिए नया हो जाता है। हमारे बॉडी में जितने भी पार्ट्स हैं ना, वो सारे क्लीन हो जाते हैं, सारे अच्छे हो जाते हैं। दूसरा ये कि हमारा जो दिल का जो बीमारी होता है, हार्ट अटैक बहुत आता है, तो रोज़ा रखने से ना हार्ट अटैक के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं और दिल से रिलेटेड जितने भी बीमारी है ना, वो दूर हो जाते हैं। और रोज़ा रखने से जो हमारा डाइजेस्ट सिस्टम होता है, किसी को कब्ज़ रहता है, किसी को प्रॉब्लम रहता है, पेट में एसिडिटी होता है, वो सब कुछ ठीक हो जाता है और आपका डाइजेशन सिस्टम जो होता है ना, वो भी ठीक हो जाता है। रोज़ा रखने से आपका जो दिमाग है ना, वो पूरी तरह से रिफ़्रेश हो जाता है, पूरी तरह से फ्रेश हो जाता है, एकदम नया हो जाता है। जब आप 30 रोज़ा रख लेंगे ना, तो आपका दिमाग बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। और आजकल ना भूलने की बीमारी बहुत आम हो जा रही है, हम लोग भी बहुत सारा चीज़ भूल जाते हैं। और उसके बाद जो डिप्रेशन, एंग्ज़ायटी, तो ये भी दूर होता है। रोज़ा रखने से ना डिप्रेशन, एंग्ज़ायटी जैसी बीमारी है, जो कि बहुत ख़तरनाक बीमारी है, मतलब आजकल ना ज़्यादातर लोग इसमें जूझ रहे हैं। अगर आप रोज़ा रखेंगे ना, तो आपकी याददाश्त भी ना मज़बूत हो जाएगी और आपका दिमाग एकदम हल्का लगेगा। तो बहुत सारे लोग रोज़ा नहीं रखते, लेकिन रोज़ा रखना चाहिए। रोज़ा रख के इतना अच्छा महसूस होता है, पूरा बॉडी हल्का लगता है, पेट खाली रहता है। हम खा लेते हैं ना, तो हमें भारीपन लगता है, लेकिन जब हम रोज़ा रखते हैं ना, तो दिन भर इतना अच्छा लगता है। जैसे हम मगरिब का रोज़ा खोलते हैं,
مطلب مغرب ہوتی ہے، اذان ہوتی ہے، ہم روزہ کھولتے ہیں، اس کے بعد نا ہمیں اچھا نہیں لگتا، ہمیں تھوڑا سا گیس لگتا ہے، ہمیں تھوڑا سا پیٹ درد ہوتا ہے، مطلب پرابلم ہوتا ہے، لیکن دن بھر جو ہم روزہ رکھتے ہیں اور بھوکے رہتے ہیں اپنے اللہ کے لیے، اپنے رب کے لیے بھوکے پیاسے رہتے ہیں، تو ہمیں اتنا اچھا لگتا ہے، اتنا ہلکا محسوس ہوتا ہے۔ اس لیے روزہ رکھنے کے لیے اللہ نے ایسی روزہ نہیں رکھنے کے لیے بولا۔ نماز، روزہ، ہر چیز ہمارے فائدے کے لیے۔ نماز جو ہم پڑھتے ہیں نا وہ ہمارا ایکسرسائز ہوتا ہے، روزہ رکھتے ہیں تو یہ ہمارے فائدے کے لیے۔ اللہ اور اللہ کے رسول نے جو بھی کچھ بتایا نا یہ ہمارے لیے بتایا، تو ہمیں روزہ ضرور رکھنا چاہیے۔ روزہ رکھنے سے ڈائبٹیز بھی نا کنٹرول میں رہتا ہے۔ آج کل ڈائبٹیز کا بھی بیماری، مطلب جوان لوگوں کو نا ڈائبٹیز ہو جاتا ہے، بلڈ پریشر ہو جاتا ہے، تو مطلب جتنی بھی بڑی بیماری ہے نا اللہ تعالیٰ ان سب بیماریوں سے حفاظت کرتا ہے۔ روزہ رکھنے کے اتنے سارے بینیفٹس ہیں، اور ہم کتنا ایزلی روزہ چھوڑ دیتے ہیں نا۔ آپ روزہ رکھ کے دیکھیں، کچھ لوگ کہتے ہیں نا ہم نہیں سکتے ہیں روزہ رکھنے میں، ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہمیں ایسا ہوتا ہے۔ ارے آپ روزہ رکھ کے دیکھیں، روزہ رکھنے سے تو کتنا اچھا فیل ہوتا ہے، کتنا اچھا محسوس ہوتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے۔ ایون سائنس نے کہا ہے، مطلب یہ سارا ریسرچ ہے، ایسا نہیں ہے کہ میں اپنے من سے بول رہی ہوں، یہ سارا ریسرچ ہے کہ آپ اتنی بیماریوں سے، اور بھی بہت سارا بیماری ہے، ان سب سے آپ دور رہیں گے، اور جب آپ روزہ رہیں گے تو یہ سب بیماریوں سے انشاءاللہ آپ حفاظت سے رہیں گے۔ اور ہارٹ اٹیک کتنا کامن ہو گیا ہے نا، ہارٹ اٹیک وغیرہ، یہ سب بیماری سے بھی اللہ تعالیٰ محفوظ رکھیں گے، روزہ رکھیں گے نا تو یہ سب بیماری کے چانسز بہت کم ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور سائنس نے کہا ہے کہ جو بھی بندہ مہینے میں 4 سے 5 روزہ یا سال میں 25 سے 30 روزہ رکھے گا، اس بہت ساری بیماریوں سے وہ بچے گا۔ اور ہمارے اللہ نے اور اللہ کے رسول نے تو بہت پہلے ہی بتا دیا، کتنا 100 سال پہلے ہی سے لوگ روزہ رکھتے ہیں، سوچے تو نا ہمارا جو اسلام ہے نا وہ بہت خوبصورت ہے، ہمارا جو مذہب ہے نا وہ بہت خوبصورت مذہب ہے، تو اس میں نا کوئی بھی چیز نا ہمارے فائدے کے لیے ہے، ہمیں اس سے نقصان نہیں ہوتا ہے۔ دیکھیں ہم ایکسرسائز کرتے ہیں، ہم پریشان رہتے ہیں کہ ارے ہم یہ ہو گیا وہ ہو گیا، مطلب ہم کو ایکسرسائز کرنا ہے، جم جانے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ 5 وقت نماز پڑھیے، آپ ایسے ہی فٹ رہیں گے، ٹھیک ہے۔ روزہ رکھنے سے اور بھی بہت سارے فائدے ہیں۔ روزہ رکھنے سے موٹاپا سے لوگ بہت پریشان ہیں، ہر کوئی سوچتا ہے کہ میں کیسے ڈائٹنگ کروں جو میرا وزن کم ہو جائے، تو روزہ آپ رکھیے، آپ کا موٹاپا کم ہو جائے گا، آپ کے اندر جو بھی ایکسٹرا چربی ہے نا وہ نکل جائے گا، جو بھی ایکسٹرا فیٹ ہے وہ نکل جائے گا۔ تو روزہ رکھنے کے اتنے سارے فائدے ہیں ماشاء اللہ سے، تو روزہ ضرور رکھیں، اور بچوں کو بھی روزہ رکھنے کی عادت دلائیں۔ ہم کیا کرتے ہیں نا کہ نہیں نہیں اب ہمارا بچہ تو ابھی چھوٹا ہے، ہمارا بچہ روزہ کیسے رکھے گا، تو اس کو عادت کیسی ہوگی؟ ہماری امی تو ہمیں نہیں رکھاتی تھی، لیکن ہم شوق سے، جتنے بڑا میرا بیٹا ہے نا، مطلب 9 سال کی عمر سے میں اور میرے بھائی بہن لوگ سب ہم لوگ روزہ رکھتے تھے، پورا تو نہیں رکھتے تھے، جب ہم لوگ 11 12 سال کے ہوئے نا تو ہم لوگ پھر پورا روزہ الحمدللہ ماشاء اللہ سے رکھنے لگے۔ تو اپنے بچوں کو روزہ ضرور رکھائیں، جب بچہ آپ کا 8 سال کا 9 سال کا ہے تو آپ 1 2 روزہ رکھائیں، پہلے تو اس کو نا 6 7 سال کی عمر میں 1 آدھ روزہ رکھوا دیں، ٹھیک ہے، بچوں کو شوق بھی ہوتا ہے۔ دوسرا یہ کہ بچہ جب آپ کا 9 سال کا ہو جائے اور 9 سے 10 سال کا ہو جائے تو بچے کو روزہ چھوڑا چھوڑا کے، جیسے بچہ 5 روزہ رکھ لیا، 10 روزہ رکھ لیا، اور جب بچہ آپ کا جوان ہو جائے، 12 13 سال کا ہو جائے، جب اس کو پریکٹس ہو جائے گی، عادت ہو جائے گی، تو وہ بچہ نا پھر پورا روزہ رکھے گا۔ اور جو مائیں اپنے بچوں کو روزہ نہیں رکھواتی، جیسے بچے 10 سال کے ہو گئے، 12 سال کے ہو گئے، پھر بھی ان کو لگتا ہے کہ ارے میرے بچے تو ابھی چھوٹے ہیں، روزہ رکھنے کا عمر تھوڑی ہے، پھر وہ بچے کو آپ بڑے ہو کر کے بولیں گے روزہ رکھنے، وہ نہیں رکھے گا، کیونکہ اس کی پریکٹس نہیں ہوئی نا، اس کی عادت نہیں ہوئی۔ جب تک کسی چیز کی عادت نہیں ہوگی وہ کام ہم کیسے کریں گے؟ اسی طرح سے نماز ہے، اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ 7 سال سے اپنے بچوں کو نماز سکھا دو، ٹھیک ہے، تو نماز بھی ہم اپنے بچے کو نا کم عمر سے پڑھنے کے لیے بولیں گے۔ جب بچے ہمارے کم عمر سے نماز پڑھیں گے نا تو آگے ان کو بولنے کی ضرورت نہیں ہے کہ تم بیٹا نماز پڑھو، پھر وہ نماز خود بخود پڑھیں گے، بنا نماز پڑھے ان کو چین نہیں ملے گا۔ تو بس یہی کچھ باتیں تھی روزہ کے حوالے سے، میں نے کہا آپ سب سے ساتھ شیئر کریں، ایسے تو ماشاء اللہ سے آج کل سب کو پتہ رہتا ہے، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، موبائل کا زمانہ ہے، لیکن میں نے کہا کہ چلو میں کچھ بات کر سکتی ہوں، ہو سکتا ہے میری کچھ بہنوں کو نہیں معلوم ہوگا تو ان کو بھی معلوم چل جائے گا۔ تو بلا وجہ روزہ نہ چھوڑے، روزہ رکھنے کے بے شمار فائدے ہیں، تو اس کا فائدہ اٹھائیں، اور فائدے کے ساتھ ساتھ ثواب ہے۔ یہ فرض روزہ، اگر ایک فرض روزہ آپ چھوڑیں گے تو آپ بعد میں جان بوجھ کر اگر چھوڑیں گے، اگر آپ بیمار ہیں، آپ سفر میں، تو وہ الگ بات ہے، لیکن جان بوجھ کر اگر آپ ایک فرض روزہ چھوڑیں گے تو 60 روزہ اگر آپ رکھیں گے تب جا کے وہ پورا ہوگا، لیکن جو یہ ایک روزہ ہے نا اس کے کمپیر میں وہ نہیں ہو پائے گا، وہ پھر بھی نفل کہلائے گا۔
یا پھر 60 مسکین کو کھانا کھلانا پڑے گا۔ سوچیں ایک روزہ چھوڑنے کا اتنا زیادہ ہمیں جرمانہ دینا پڑے گا، تو ہم کیوں چھوڑیں گے روزہ؟ ہمارا اللہ کا حکم ہے، اللہ کے نبی کا حکم ہے، تو ہم اس کو فالو کریں گے۔ اچھا جی، تو پھر یہاں پہ میں ڈاکٹر کے پاس آ گئی تھی روزہ کھلنے کے بعد بابو کو لے کر کے، تو دوا وغیرہ دیا تو الحمدللہ اس کو اچھا لگا۔ اور پھر آپ بھی نا شامی کباب بنا رہی تھی، تو شامی کباب تو بہت ہی ایزی ریسیپی ہے، اور رمضان میں بنا کے رکھ لو نا، جیسے کوئی بچے اگر چھوٹے ہیں روزہ نہیں ہے تو دال چاول پہ ان کو دے دیں۔ اگر سحری میں کچھ نہیں بھی بنائے ہیں تو آپ چائے بنا لے، انڈا وغیرہ بنا لے، اور شامی کباب بنا لے، تو بہت ایزی رہتا ہے۔ میں بھی نا ہر سال بنا کے رکھ لیتی تھی، لیکن اس بار آپ ہی کی طرف تھی نا تو میں نہیں بنا پائی۔ انشاءاللہ گھر آ گئی ہوں نا تو میں سوچ رہی تھی ایک آدھ دن نا شامی کباب بنا لوں گی، بہت ایزی بھی ہے اور کھانے میں بھی بہت یمی لگتا ہے۔ تو بس آپ ہی یہاں پہ اس کو اچھے سے پیس لی تھی، اس کے بعد اس میں ہری مرچ اور ہرا دھنیا اور پیاز وغیرہ ڈال دیا، نمک بھی چیک کر کے، نمک بھی کم تھا تو نمک بھی تھوڑا سا ڈال دی، اور اس طرح سے اس کا ٹکیا بنا لیں گے۔ اور پھر نا آپ ہی کو بچوں کو کھانا دینا تھا تو آپ ہی تھوڑا سا فرائی کر لی، آپ ہی بولی تھوڑا سا فرائی کر لیتے۔ اوکے جی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی آپ سے نیکسٹ بلاگ میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر۔